السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں پاورفل وظائف آفیشل۔ پیارے سامعین، ہم بستری سے پہلے اگر مرد اپنی بیوی کے ہونٹ چوستا ہے تو اس کے کیا بینیفٹس ہیں، اس کے کیا فوائد ہیں؟ کسی نے یہ سوال کیا تو میں نے کہا اس کی ویڈیو ہی بنا کر آپ لوگوں کو بتا دیا جائے۔ اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ ایک فائدہ یہ ہے کہ آپ کی بیوی اگر آپ سے ہم بستری نہیں کرنا چاہتی تو ہونٹ چوسنے سے اس کا دل آپ کی طرف مائل ہو جائے گا اور وہ آپ سے ہم بستری کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ کی ٹائمنگ بالکل کم ہے، صفر ٹائمنگ ہے، تو جب عورت کے آپ ہونٹ چومیں گے، ہونٹ چوسیں گے، تو ہونٹ چوسنے سے عورت جلدی فارغ ہونے لگ جاتی ہے۔ جب عورت جلدی فارغ ہونے لگ جائے گی تو آپ کی ٹائمنگ اگر کم ہوگی تو آپ جلدی فارغ ہو جائیں گے، لیکن آپ سے پہلے آپ کی بیوی فارغ ہوگی۔ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ عورت کے ہونٹ چوسنے سے عورت اپنے اندر بہت بڑی خوشی محسوس کرتی ہے اور خوشی سے دل سے آپ سے پیار کرتی ہے، اور ہم بستری کرنے سے پہلے جتنا زیادہ پیار کیا جائے گا ہم بستری کا مزہ دوبالا ہو جائے گا۔ اور چوتھا فائدہ یہ ہے کہ عورت کے ہونٹ چوسنے سے عورت بہت جلدی گرم ہو جاتی ہے۔ جس طرح آپ جتنی بھی کوشش کر لیں، لیکن اگر آپ ہونٹ چوسیں گے تو عورت بہت زیادہ جلدی گرم ہو جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، اور اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔